बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम माय केजी क्लास टू दी उर्दू लेसन। और मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर मिस सदफ़। और आज है हमारा उर्दू की किताब का पहला सबक। तो जनाब बच्चों जल्दी से तैयार हो जाइए और अपने बस्ते में से अपनी उर्दू की किताब निकाल लीजिए। उर्दू की किताब देखने में कुछ इस तरह है, आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रही होगी, तो ज़रा गौर से देखिए उर्दू की किताब को। और यही किताब आप अपने बस्ते में से निकाल के अपनी टेबल पे रखनी है। तो आज हम जिस सबक को पढ़ेंगे वो इस किताब का पहला सबक है। तो मुझे बहुत खुशी है कि आप जो है बिल्कुल रेडी हैं, एक्टिव हैं और किताबें आपके पास मौजूद हैं। तो सबक शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज हम जो सफ़ा करने लगे हैं या जो हम सीखने लगे हैं वो क्या है। तो प्यारे बच्चों, आप हैं केजी क्लास, यानी आपने प्ले ग्रुप भी पढ़ी है, नर्सरी भी पढ़ी है और उर्दू के हरूफ तहज्जी से आप बखूबी वाकिफ़ हैं। और आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होंगे जिनको उर्दू की रीडिंग भी आ गई होगी, क्योंकि हमने रीडिंग को भी साथ साथ प्ले ग्रुप में और नर्सरी में जो है वो सीखा था और छोटे छोटे अल्फाज हमने पढ़ने सीखे थे। तो आज हम जो सबक शुरू करेंगे अपने उर्दू का, हम दोहराई से करेंगे। किसकी? हरूफ तहज्जी की। और सफ़ा नंबर आपके सामने मौजूद है, तो ज़रा किताब का ये सफ़ा खोल लीजिए और इसके ऊपर आज की डेट लिख लें, क्योंकि आपको डेट लिखनी भी आती है। तो हम फिर सबक शुरू करते हैं। तो जनाब सफ़े के ऊपर आपने डेट लिख ली, यानी आज हम पहले दिन पहला सबक करने लगे हैं। तो देखते हैं आज के सबक को हम शुरू कैसे करेंगे। तो डियर टीचर्स एंड माय फेलो स्टूडेंट्स, आपने जो है इस लेसन की पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, इसका जो लेसन प्लान है और इसमें दी गई एक्टिविटी की वर्कशीट को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके डाउनलोड कर लिया होगा, क्योंकि वो आपकी जो है आज के लेसन का मटेरियल है और ये आपके लिए प्रोवाइड किया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो व्हेन यू आर प्रिपेयर्ड विद द लेसन, लेट्स स्टार्ट एंड सी व्हाट वी आर गोइंग टू डू। तो प्यारे बच्चों, आज हम क्या करने लगे हैं? आज हम कुछ पढ़ेंगे और कुछ लिखाई भी करेंगे। तो पढ़ेंगे क्या? हम पढ़ेंगे उर्दू के हरूफ तहज्जी और लिखेंगे क्या? हरूफ तहज्जी। और हरूफ तहज्जी को मज़ीद बेहतर पढ़ाने के लिए टीचर्स, आपके लिए एक टीचर नोट इस सफ़े के नीचे दिया गया है, जिन इंस्ट्रक्शंस को आप फॉलो करके इस लेसन को मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। तो चलें आज मेरे साथ शुरू करते हैं आज का उर्दू का पहला सबक और देखते हैं कि मेरे प्यारे बच्चों को क्या याद है। तो याद का मतलब हम कुछ करेंगे दोहराई। किसकी? हरूफ तहज्जी की। तो उर्दू के जितने भी हरूफ तहज्जी जो हमने प्ले ग्रुप में भी सीखे थे और नर्सरी में भी सीखे थे, तो आज हम उनकी दोहराई करेंगे। लेकिन तमाम की नहीं, चंद हरूफ तहज्जी आज दोहराएंगे, उनको पढ़ना और लिखना सीखेंगे, घर पर उनकी प्रैक्टिस करेंगे और बाकी के हरूफ तहज्जी हम अगले सबक में करेंगे। तो चलें शुरू करते हैं और मेरे साथ स्क्रीन पे देखते जाइए और नाम लेते जाइए इन चीज़ों का और बताते जाइए पहली आवाज़ कौन सी है और कौन सा हरूफ तहज्जी है, क्योंकि आपको सब अब आते हैं। तो बच्चों स्क्रीन पे देखिए और बताइए किस चीज़ की तस्वीर है। ये है तस्वीर अंगूर की। तो अंगूर के लिए अलिफ अंगूर, ये हमने प्ले ग्रुप में भी सीखा था और नर्सरी में भी। तो आइए आगे दोहराते हैं। अगली तस्वीर देख के बताएं कि क्या है। अलिफ मद आंख, अलिफ मद आंख। शाबाश, साथ साथ आपने मेरे इसको ऊंची ऊंची पढ़ना है। अब बताइए आपको क्या नजर आ रहा है? बंदर, बंदर। शाबाश। अगला हरूफ तहज्जी देखिए कौन सा है। ये क्या नजर आ रहा है आपको? पतंग, पतंग, पतंग। चले जी, पतंग चली गई। अब देखते अब क्या आ रहा है। तरबूज, हमारा पसंदीदा फल। तरबूज। शाबाश, पढ़ते जाए मेरे साथ साथ, आपको ये हरूफ तहज्जी आने चाहिए। अगला देखते हैं कौन सी तस्वीर आ रही है। ट्रंक, ट्रंक। शाबाश। समर, समर यानी फल। जब बहुत सारा फल एक बास्केट में होता है तो उसको हम समर कहते हैं। अब देखते हैं क्या तस्वीर आ रही है और इसको इसका नाम आता है। जनाब ये है जीम जहाज। शाबाश, वेरी गुड। अगली तस्वीर बताइए। ये है जनाब चप्पल। जी हाँ, जो हम पाँव में पहनते हैं, चप्पल। शाबाश। अगली तस्वीर देखिए। हलवा। हलवा। टीचर्स आप भी साथ साथ बच्चों से
ان حروف تہجی کی اور اس وکیبلری کی دہرائی کرائیے. شاباش. چند تصاویر اور رہ گئی ہیں. خ خ خربوزہ. خ خ خربوزہ. شاباش. جلدی جلدی دیکھتے جائیے. دال د درخت. ڈال ڈ ڈبل روٹی. زال ز ذخیرہ. شاباش. تو آپ نے میرے ساتھ تمام حروف تہجی جو بھی دہرائے ہیں، ابھی ٹیچر اس ویڈیو کو پاز کریں گی اور دوبارہ چاہیں ٹیچرز تو آپ ویڈیو کو ریورس کر کے دوبارہ سے دکھا سکتے ہیں، یا آپ کے پاس اگر فلیش کارڈز اور ریئل آبجیکٹس موجود ہیں تو ان کی مدد سے. لیکن آپ نے بچوں کی یہ جو آج کے حروف تہجی ہیں ان کی دہرائی کروانی ہے اور ان کو بار بار یہ دکھانے ہیں حروف تہجی اور ان کی آواز اور ان کے نام، تاکہ وہ بچے جنہوں نے پلے گروپ اور نرسری کو نہیں جوائن کیا یا وقت کے ساتھ وہ اگر بھول گئے، ان کے ذہن سے نکل گیا ہے، تو آپ نے آج اس سبق کے اینڈ تک اس چیز کو انشور کرنا ہے کہ بچے تمام حروف تہجی، ان کی آوازیں اور ان کی شکلیں پہچان لیں. تو فلیش کارڈ استعمال کریں، سینڈ باکس استعمال کریں، بورڈ کے اوپر لکھیں، بچوں کے ہاتھ کی پشت پہ لکھوائیں یا ہوا میں ان سے جو ہے وہ رائٹنگ کروائیں. جو آپ کو لگتا ہے فیسلٹی آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں اپنی اس ٹائم پیریڈ میں، اس کو کیجئے. لیکن پاز the ویڈیو and repeat all these sounds once again. تو بچوں، جب آپ نے تمام حروف تہجی جو آج کے ہیں وہ پڑھ لیے اور دہرا لیے تو کافی حد تک آپ کو یاد ہو گئے. تو اب ہم ایک چھوٹی سی گروپ ایکٹیویٹی کریں گے، کیونکہ ایکٹیویٹی کرنے سے ہمیں یہ سمجھ آئے گی کہ آپ کو کتنا سمجھ آیا ہے آج کا سبق. تو گروپ ایکٹیویٹی کیسے کریں گے جی؟ ٹیچر آپ سے کہیں گی، آپ کو فلیش کارڈز دکھائیں گے مختلف حروف تہجی کے جو ہم نے آج کیے تھے، اور آپ نے جو ہے ان سے ملتی جلتی چیزوں کی یا تو فلیش کارڈز کی تصاویریں لے کے آنی ہے، یا آپ نے ان کا نام بتانا ہے، یا ان کا آواز سن کے ان کی شکل لکھ کے دکھانی ہے. جیسے ٹیچر آپ کو کہیں گی وہ آپ نے کرنا ہے، لیکن آپ گروپ میں کریں گے. اور یہ آپ ایک گیم کی طرح بھی کر سکتے ہیں. گروپ ممبرز ایک دوسرے سے پوچھ سکتے ہیں کہ بتائیں یہ کون سا حرف ہے اور اس کی کون سی آواز ہے اور اس کے ساتھ بننے والی کون سی تصویر ہے جو ہم نے آج پڑھی ہے. تو ٹیچرز اس ویڈیو کو پاز کیجئے، اس 5 منٹ کی ایکٹیویٹی کو ایگزیکیوٹ کروائیے کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے ریکگنیشن کے لیے، اور پھر ہم واپس آتے ہیں. تو پیارے بچوں، اب ہم نے پڑھا بھی، دیکھا بھی اور لکھنے کی ہم نے پریکٹس بھی کی مختلف جگہوں پہ. تو اب باری آتی ہے آپ کی اپنی کتاب پہ کام کرنے کی. تو وہی کتاب کا صفحہ جس پہ آپ نے آج کی تاریخ لکھی تھی، اب آپ نے اس کو خود مکمل کرنا ہے. پینسل پکڑنی آپ کو آتی ہے کیونکہ آپ کے جی کلاس ہیں، اس لیے اس چیز کی ہمیں کوئی فکر نہیں، لیکن آپ کو پینسل سے آج اچھی اچھی رائٹنگ کرنی ہے. اور کس پہ کرنی ہے؟ اپنی کتاب کے اس صفحے کے اوپر جو آج میں نے آپ کو شروع میں دکھایا تھا. تو ڈیئر ٹیچرز، خالی جگہوں میں جو ہے بچوں نے حروف تہجی کو لکھنا ہے جو ان کی کتاب کے صفحے پہ دیے گئے ہیں، اور کتاب کا صفحہ آپ کے سامنے ہے. ذرا اس ویڈیو کو پاز کیجئے، 5 منٹ کی ایکٹیویٹی، اور اس پیج کو کمپلیٹ کر کے واپس آئیے. تو اب پیارے بچوں اینڈ ڈیئر اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچرز، ہم لیسن کے اینڈ تک آ گئے ہیں. اینڈ کا مطلب یہ کہ آج آپ نے جو سکلز پڑھنے اور لکھنے کی پریکٹس کی ہیں اس کو اب ہم ریپ اپ کریں گے. آپ سمجھیں گے تھوڑا سا اپنا ہوم ورک، اور کل کے لیے آپ تیاری جو ہے اپنی کر کے لے کے آئیں گے گھر سے. تو ہم سبق کے اینڈ پہ کیا کر رہے تھے بچوں؟ آج ذرا دہرا کے بتائیے. آج ہم نے الف سے لے کے زال تک کے حروف تہجی کی دہرائی کی، ان سے بننے والی چیزوں کے بارے میں بھی دیکھا، اور ان سے جو ہم نے لکھنے کی پریکٹس بھی کی اپنی کتاب پہ بھی اور بہت ساری دوسری چیزوں پہ بھی جہاں پہ ٹیچر نے آپ کو کروائی. تو شاباش، ویری گڈ. آپ نے اس انرجی کو اپنے پاس ایکٹیویٹ رکھنا ہے کیونکہ ابھی آپ نے ہوم ورک بھی کرنا ہے. اور ہوم ورک میں کیا ہے؟ آپ نے یہی حروف تہجی گھر پہ اپنے کسی کاپی پہ لکھ کے آنے ہیں. تو ڈیئر ٹیچرز، اگر یہ ورک شیٹ آپ پرنٹ کر کے دے سکتے ہیں تو پرنٹ کر دیں. یہ تو ان کو کاپی جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کریں کہ الف سے لے کے زال تک صرف انہی حروف تہجی کو اچھی اور خوبصورت ہینڈ رائٹنگ میں لکھ کے لے کے آئیں. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا سبق.
اپنا ہوم ورک کرنا مت بھولیے، اور گھر جا کے ان تمام حروف تہجی سے بننے والی جو ہم نے تصاویر جن کے بارے میں آج ذکر کیا ہے وہ آپ نے اپنے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور جتنی زیادہ لکھائی آپ گھر کر سکیں یا کلاس روم میں کر سکیں آپ کی لکھائی اتنی ہی بہتر ہوگی۔ تو ٹیچرز بچوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے یا مزید رائٹنگ کی پریکٹس کرنے کے لیے آپ ان کو اور بھی رائٹنگ کا کام ورک شیٹس کی صورت میں یا کاپی پر دے سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ جتنے حروف تہجی آج ہی ہم نے کیے ہیں اتنے ہی رکھیں تاکہ ہم بچوں کے اوپر زیادہ حروف تہجی کا پریشر نہ ڈالیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اگلے لیسن میں اگلے حروف تہجی کے ساتھ پھر آپ کے سامنے میں صدف آ جائیں گی۔ اللہ حافظ۔